حاضر نوامی نیوز پارا ماں کے کیمپ بریک کی نیوز ڈیتا ہلوں تو پی پی چیئرمین بلال بھٹو زرداری کنب پہنچی رہے ہو آئے بلال بھٹو زرداری منظور وسان سا باہ جے لاڈانے تے تعزیت کندو حاضر نوامی نیوز پارا ماں کے کیمپ بریک کی نیوز ڈیتا ہلوں تو پی پی چیئرمین بلال بھٹو زرداری کنب پہنچی رہے ہو آئے بلال بھٹو زرداری منظور وسان سا باہ جے لاڈانے تے تعزیت کندو